جز پنجتن کسی کی تولا نہ چاہیے غیرت خدا کسی بیٹھ کر گئے توکل کریم پر اللہ کے سورا نشاں دی کو لکھا خط تو بھیجیے چاہتے نہیں ہمیں اچھا نہ چاہیے دو بیٹیاں تو پاس ہوں ایک جاں بلب بہین میں سچ کہوں یا فضا شام میں بازاری ہٹو آلے رسول پر ستم ایسا نہ چاہیے یہ کون بیبیاں ہیں تمہیں کچھ خبر نہیں شمر چادریں بیوہ کے چھین لو ایسے گناہ